Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. वेलकम टू दी एपिसोड 3 ऑफ आवर सीरीज़ नो द क्रिएटर। और आज का हमारा नाम है अल मालिक। कभी आपने सोचा है अगर आज दुनिया के सबसे ताकतवर लोग एक जगह खड़े हो जाए, किंग्स, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, आर्मी चीफ्स और दुनिया के सबसे अमीर लोग, तो इन सब से ज़्यादा ताकत किसके पास होगी? जवाब सिर्फ़ एक है, अल्लाह। आज हम अल्लाह के एक बहुत ही खूबसूरत नाम को समझेंगे, अल मालिक। इसका मतलब है असल बादशाह, हर चीज़ का मालिक, वो जिसके पास पूरी कायनात की हुकूमत है। हम जब किंग या बादशाह का नाम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में एक इंसान आता है जिसके पास ताज होता है, महल होता है, सिपाही होती है और बहुत सारी दौलत होती है। लेकिन दुनिया का हर बादशाह एक दिन बूढ़ा हो जाता है, उसकी ताकत कम हो जाती है, कभी उसकी हुकूमत छीन जाती है और एक दिन मौत उसके दरवाज़े पर आ ही जाती है। लेकिन अल्लाह ना कभी कमज़ोर होता है, ना कभी सोता है, ना कभी थकता है और ना ही उसकी बादशाहत कभी ख़त्म होगी। इसीलिए अल्लाह का नाम है अल मालिक। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं सूरह अल मुल्क में, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, यानी बहुत बरकत वाला है वो जिसके हाथ में पूरी बादशाहत है और वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। सोचिए, ये ज़मीन किसकी है, ये आसमान किसका है, ये समुंदर, ये पहाड़, ये सूरज, ये चाँद, ये हवा, ये बारिश, ये सब किसने बनाया? अल्लाह ने। और जिसने इन सब को बनाया असल मालिक भी वही है। अब एक सवाल, हम कहते हैं ये मेरा घर है, ये मेरी गाड़ी है, ये मेरी जॉब है, ये मेरा पैसा है, लेकिन सच क्या है? क्या हम ये सब अपने साथ दुनिया से ले जा सकते हैं? नहीं। तो फिर ये सब असल में हमारा कैसे हुआ? ये सब अल्लाह की तरफ से एक अमानत है। आज है, कल नहीं भी हो सकता। इसीलिए इंसान को कभी घमंड नहीं करना चाहिए। अगर अल्लाह ने हमें दौलत दी है तो शुक्र करे, अगर इल्म दिया है तो उसका सही इस्तेमाल करे, अगर सेहत दी है तो उसकी हिफाजत करे, और अगर अल्लाह ने किसी चीज़ की कमी रखी है तो उस पर भी सब्र करे, क्योंकि मालिक को पता होता है कि अपने मखलूक के लिए क्या बेहतर है। कभी कभी हमें लगता है कि दुनिया में कुछ लोग इतने ताकतवर हैं कि उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आज भी हम देखते हैं कि दुनिया के कुछ हिस्सों में मज़लूम लोग कितने तकलीफ़ में हैं। फ़लस्तीन और गाज़ा के लोगों की तकलीफ़ देखकर हर इंसान का दिल दुखता है। हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए जहाँ मुमकिन हो, और जुल्म को कभी सही नहीं समझना चाहिए। लेकिन साथ ही एक बात कभी नहीं भूलनी, चाहे कोई कितना भी ताकतवर नज़र आए, उसकी ताकत अल्लाह की ताकत से बड़ी नहीं हो सकती। इंसान का इख्तियार कुछ वक्त के लिए होता है, लेकिन अल्लाह की बादशाहत हमेशा के लिए है, और अल्लाह से कोई भी जालिम बच नहीं सकता। इसीलिए एक मोमिन कभी उम्मीद नहीं छोड़ता। उसका भरोसा किसी हुकूमत पर नहीं बल्कि अल मालिक पर होता है, और इसी यकीन के साथ हम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। अब एक सवाल, अगर अल्लाह अल मालिक है तो फिर दुनिया में इतने जुल्म क्यों होता है? क्यों कुछ लोग इतने ताकतवर नज़र आते हैं और क्यों लगता है कि मज़लूम की आवाज़ कोई सुन नहीं रहा? ये सवाल सिर्फ़ आज का नहीं है, हर दौर में लोगों ने ये सवाल किया है। लेकिन कुरान में हमें एक ऐसी बात बताता है जो दिल को सुकून दे देती है। सूरह अल गाफिर आयत नंबर 16 में अल्लाह फरमाते हैं, लिमनिल मुल्कु यौम, आज बादशाहत किसकी है? फिर अल्लाह खुद ही जवाब देते हैं, लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, आज बादशाह सिर्फ़ अल्लाह की है जो अकेला है और सब पर गालिब है। सोचिए, आज दुनिया में कितने लोग अपनी पावर पर घमंड करते हैं। कोई अपनी आर्मी पर, कोई अपने पैसों पर, कोई अपनी कुर्सी पर, कोई अपने शोहरत पर। लेकिन क़यामत के दिन इनमें से कोई चीज़ साथ नहीं होगी, ना ताज, ना कुर्सी, ना बैंक बैलेंस, सिर्फ इंसान और उसके अमाल होंगे। और उस दिन सबको पता चल जाएगा कि असल बादशाह कौन था। आज हम फ़लस्तीन में, सूडान में, इंडिया में और दुनिया के तमाम हिस्सों में अपने भाइयों और बहनों को तकलीफ़ में देखते हैं। बच्चे, माएँ, बुज़ुर्ग, कितने लोग दर्द से गुज़र रहे हैं। हर इंसान का दिल उनके लिए दुखता है। एक मुसलमान होने के नाते हम उनके लिए दुआ करते हैं और जहाँ मुमकिन हो उनकी मदद भी करते हैं।
لیکن ایک بات کبھی نہیں بھولنی، جو لوگ آج اپنے آپ کو سب سے طاقتور سمجھتے ہیں وہ بھی اللہ کے بندے ہیں، اور اللہ سے کوئی بھی بچ نہیں سکتا۔ ہو سکتا ہے دنیا میں انصاف دیر سے نظر آئے، لیکن اللہ کا انصاف کبھی ختم نہیں ہوتا۔ اسی لیے ایک مومن کبھی امید نہیں چھوڑتا، اس کا بھروسہ صرف المالک پر ہوتا ہے۔ اور ایک بات، صحیح مسلم 2143 میں روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ اصل بادشاہ صرف اللہ ہے۔ اسی لیے کسی انسان کے لیے کنگ آف کنگز، مالک الاملاک کا ٹائٹل جیسے لقب رکھنا پسند نہیں کیا گیا، کیونکہ اصل بادشاہ صرف اللہ ہے۔ اب اپنی زندگی کی طرف دیکھیے، کبھی ایگزامز کی ٹینشن، کبھی نوکری کی فکر، کبھی رشتوں کی پریشانی، کبھی فیوچر کا ڈر۔ ہم اتنے فکر کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارا زندگی کا مالک کون ہے۔ اگر اللہ المالک ہے تو میرا رزق بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، میری صحت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، میری عزت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، اور میرا مستقبل بھی اس کے ہاتھ میں ہے۔ تو پھر سب سے زیادہ بھروسہ کس پر ہونا چاہیے؟ اللہ پر۔ اور جب بندہ سچے دل سے اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ پریشانیاں ختم ضرور نہیں ہوتی، لیکن ان کا بوجھ کم ہو جاتا ہے، کیونکہ اب وہ جانتا ہے میرا مالک میرے ساتھ ہے۔ اب تک ہم نے سمجھا اللہ المالک ہے، یعنی اصل بادشاہ۔ اب سوال یہ ہے، اس بات سے میری اور آپ کی زندگی میں کیا فرق آنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات، جب اللہ المالک ہے تو مجھے لوگوں کو خوش کرنے سے زیادہ اپنے رب کو خوش کرنا چاہیے۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ صرف اسی لیے اپنا فیصلہ بدل دیتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ ہنسیں گے، لوگ منع کر دیں گے، لوگ ناراض ہو جائیں گے۔ لیکن ایک مومن کا دل ہمیشہ یہ سوچتا ہے میرا مالک مجھ سے خوش ہے یا نہیں، کیونکہ لوگوں کی خوشی کچھ دن کی ہوتی ہے، لیکن اللہ کی رضا ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے۔ دوسری بات، تکبر کبھی مت کرو۔ اگر اللہ نے ہمیں پیسہ دیا ہے تو یہ اس کا احسان ہے، اگر خوبصورتی دی ہے تو یہ اس کی رحمت ہے، اگر علم دیا ہے تو یہ اس کا تحفہ ہے، اور اگر اللہ چاہے تو یہ سب ایک پل میں واپس بھی لے سکتے ہیں۔ اسی لیے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، سورہ العمران میں، اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، یعنی یا اللہ تو ہی بادشاہت کا مالک ہے، تو جسے چاہے حکومت دے اور جسے چاہے واپس لے لے۔ یہ آیات ہمیں سکھاتی ہے کہ عزت بھی اللہ دیتے ہیں اور طاقت بھی اللہ دیتے ہیں، اسی لیے کبھی اپنے کامیابی پر گھمنڈ مت کرو۔ تیسری بات، کبھی نا امید مت ہو۔ کبھی کبھی زندگی میں ایسا وقت آتا ہے جب ہر دروازہ بند لگتا ہے، دعا بھی کرتے ہیں، محنت بھی کرتے ہیں، پھر بھی کام نہیں بنتا۔ ایسے وقت میں شیطان کہتا ہے سب ختم ہو گیا، لیکن ایک مومن کہتا ہے نہیں، میرا مالک ابھی بھی ہے، اور جب تک میرا مالک میرے ساتھ ہے امید ختم نہیں ہو سکتی۔ اسی یقین سے انبیاء نے مشکلیں جھیلی، اسی یقین سے صحابہ نے صبر کیا، اور اسی یقین سے آج بھی مومن اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ ایک اور بات، جب ہم دنیا میں ظلم دیکھتے ہیں تو دل دکھتا ہے، چاہے فلسطین ہو، سوڈان ہو، غزہ ہو، انڈیا ہو، یا دنیا کا کوئی بھی کونا، جہاں بے گناہ لوگ تکلیف میں ہوں، ایک مسلمان کا دل ان کے لیے دھڑکتا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں جہاں ممکن ہو، اور کبھی ظلم کا ساتھ نہیں دیتے، لیکن ساتھ ہی ہمیں یہ بھی یقین رہتا ہے کہ اللہ المالک ہے، اور اللہ کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، سورہ النساء آیت نمبر 40 میں، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ، اللہ ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتے۔ اسی لیے اگر دنیا میں انصاف دیر سے نظر آئے تب بھی اللہ کا انصاف ضرور آئے گا۔ اب میں آپ سے ایک چھوٹا سا سوال پوچھنا چاہتی ہوں، اگر آج اللہ ہم سے پوچھے تمہاری زندگی کا مالک کون تھا تو ہمارا جواب کیا ہوگا؟ کیا ہم سچ میں اللہ کا حکم کے مطابق جی رہے ہیں، یا ہم اپنی خواہشوں کو اپنا مالک بنا بیٹھے ہیں؟ یہ سوال صرف آپ کے لیے نہیں، میرے لیے بھی ہے، ہم سب کے لیے ہے۔ آج سے چھوٹی سی عادت بنائیے، جب بھی ڈر لگے یا فیوچر کی ٹینشن ہو یا کسی انسان سے امید ٹوٹ جائے تو دل سے صرف اتنا کہیے، یا مالک تو ہی میرا رب ہے، تو ہی میرا سہارا ہے، میرے لیے وہی فیصلہ کر جو میرے لیے دنیا اور آخرت میں بہترین ہو۔ اور یقین رکھیے، جو اللہ کو اپنا مالک مان لیتا ہے، اللہ اس کا دل کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔
یا اللہ ہمیں اپنا نام المالک کو سمجھنے، اس پر یقین رکھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیے، آمین۔ جزاک اللہ خیراً فار واچنگ۔